أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. محترم حاضرین، آج کا یہ پروگرام مدرسہ عبی بن کعب رضی اللہ عنہ کی جانب سے منعقد کیا گیا ہے، اور میرے پاس وقت کی قلت بھی ہے، مہمانان علماء اور طلباء کی فہرست بھی بڑی طویل ہے، تو میں آپ لوگوں کے درمیان حائل ہوئے بغیر سب سے پہلے میں آج کے مہمان علماء کرام کو ڈائس پر مدعو کرتا ہوں. میں امیر محترم فضیلۃ الشیخ حافظ شفیق عالم خان جامعی حفظہ اللہ سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ ڈائس پر تشریف لائیں. اس کے ساتھ میں جناب آصف صاحب عمری حفظہ اللہ سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ ڈائس پر تشریف لائیں. جناب صدیق صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ ڈائس پر تشریف لائیں. اور آج کے مہمان مقرر فضیلۃ الشیخ جاوید عثمان ربانی حفظہ اللہ اور آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ ڈائس پر تشریف لائیں. مدرسے کے اساتذہ سے گزارش ہے جناب عبدالعلیم صاحب وغیرہ سے کہ وہ میرے بائیں جانب تشریف لائیں. عبدالعلیم عبدالعظیم صاحب وہ ڈیش پر تشریف لائیں. محترم حاضرین، ابھی میں نے سورہ یونس کی آیت تلاوت کی. اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے: یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور. اے لوگو، تمہارے پاس تمہارے رب کی جانب سے نصیحت آ چکی ہے، شفاء لما فی الصدور، اس کے اندر دلوں کے روگ کا علاج ہے. وہدا و رحمت للمؤمنین، اور ہدایت ہے مومنین کے لیے اور رحمت ہے. آج کا یہ جو پروگرام ہے، کسی عصری اسکول کا یہ پروگرام نہیں ہے، بلکہ یہ پروگرام ایک دینی مدرسے کا پروگرام ہے، جہاں پر طلباء قرآن و سنت کی تعلیمات سے آراستہ و پیراستہ ہوتے ہیں. تعلیم و تربیت، دعوت و تبلیغ،
اصلاح و ارشاد، یہ ایسے فرائض ہیں اور اس فریضے کو انجام دینے کے لیے ہر دور میں ایک گروہ مستعد رہا، اگر آپ دینی مدارس کی تاریخ دیکھیں گے تو دینی مدارس کی تاریخ اتنی ہی قدیم ہے جتنی کہ اسلام کی تاریخ قدیم ہے، اس کی تاریخ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے شروع ہوئی، جہاں اصحاب الصفا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تعلیم حاصل کیا کرتے تھے. صدیوں کے اس فاصلے کے باوجود آج یہ مدارس کی جو کڑیاں ہیں باہم طور پر ملی ہوئی ہیں. اور یہ مدرسہ اپنے نونہالوں کو کتاب و سنت کی تعلیم سے آراستہ کرنے کے لیے برابر کوششوں میں لگا ہوا ہے. میں اپنی بات کو طول کیے بغیر اور آپ لوگوں کے درمیان حائل ہوئے بغیر پروگرام شروع کرتا ہوں، تو انشاءاللہ سب سے پہلے میں ایک 5-10 منٹ کے لیے اس مدرسے کے طلباء کا تعلیمی مظاہرہ پیش کروں گا، کیونکہ مدرسہ ان کا ہے، حق بھی بنتا ہے. تو میں قرات کلام کے لیے سب سے پہلے طالب علم ہارون کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور قرآن مجید کی تلاوت فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. ابھی ہم خاری خوش الہان طالب ہارون سے قرآن سماعت فرما رہے تھے. اس کے بعد میں سید موسیٰ حسینی کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ دنیات پیش فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احب للناس ما تحب لنفسک. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو لوگوں کے لیے وہی چیز پسند کر جو تو اپنے لیے پسند کرتا ہے. اس حدیث کا ترجمہ کریے، آپس میں سلام عام کرو. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم افشوا السلام بینکم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپس میں سلام عام کرو.
یاکم وظن فان الظن اکذب الحدیث، ترجمہ کریے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم بدگمانی سے بچو، اس لیے کہ بدگمانی سب سے بڑا جھوٹ ہے۔ مسلمان کو گالی دینا فسق ہے اور اس سے لڑائی جھگڑا کرنا کفر ہے۔ حدیث پڑھیے۔ حدیث نمبر 20، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سباب المسلم فسوق وقتالہ کفر۔ کپڑے پہننے کی دعا۔ کپڑے پہنتے وقت کی دعا، الحمدللہ الذی کسانی ھذا الثوب ورزقنی من غیر حول منی ولا قوة۔ ترجمہ، تمام تعریف اللہ کے لیے ہے جس نے مجھے کپڑا پہنایا اور مجھے عطا کیا بغیر کسی طاقت اور قوت کے۔ جو شخص کھلائے یا پلائے اس کے حق میں کیا دعا کرنی چاہیے؟ جو شخص کھلائے اور پلائے اس کے حق میں دعا، اللہم اطعم من اطعمنی واسقی من سقانی۔ ترجمہ، اے اللہ جس نے مجھے کھلایا تو اسے کھلا، جس نے مجھے پلایا تو اسے پلا۔ اسلامی عقیدہ، توحید کسے کہتے ہیں؟ جواب، ایک اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کو توحید کہتے ہیں۔ عبادت کس کو کہتے ہیں؟ جواب، عبادت ان تمام اقوال اور افعال کا نام ہے جن سے اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے، مثلا دعا، نماز، قربانی وغیرہ۔ توحید کی کتنی قسمیں ہیں؟ جواب، توحید کے 3 قسمیں ہیں، توحید ربوبیت، توحید الوہیت، توحید اسماء و صفات۔ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے پہلے اسلام لانے والے کون لوگ ہیں؟ جواب، عورتوں میں خدیجہ رضی اللہ عنہ، بڑوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دوست ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، بڑوں چھوٹوں میں علی رضی اللہ عنہ، غلاموں میں زید رضی اللہ عنہ۔ اس کے بعد میں ظہیر محمد خان کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ صحابی رسول ابی ابن کعب کا مختصر تعارف پیش کرنا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم سامعین اکرام، میں آج آپ سب کے سامنے صحابی رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم ابی بن کعب کے بارے میں چند باتیں پیش کرنا چاہ رہا ہوں، بغور سمجھ فرمائیں۔ ابی بن کعب کباری صحابیہ میں سے تھے، صحابہ میں سے تھے، آپ کاتبین وحی میں سے تھے، ان لوگوں میں سے تھے جنہوں نے جمع قرآن کا شرف پایا۔ ایک حدیث بھی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ابو منذر، تمہیں قرآن مجید کی کون سی آیت باعظمت دکھتی ہے؟ میں نے فرمایا، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو زیادہ علم ہے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا، اے ابو منذر، تمہیں قرآن مجید کی کون سی آیت سب سے زیادہ باعظمت دکھتی ہے؟ میں نے فرمایا، اے اللہ کے رسول، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، یعنی آیت الکرسی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے سینے پر تھپتھپا کر کہا، اے ابو منذر، مبارک ہو، تمہیں علم حاصل ہو گیا۔ ابو منذر ابو منذر ان کی کنیت تھی، ان کی وفات میں اختلاف ہے، سن 19 ہجری سے لے کر 33 ہجری کے درمیان ان کی وفات کا وقت ہے، واللہ اعلم۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں صحابہ اور صحابیات کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ابھی ہم نے طالب علم ظہیر سے ابی ابن کعب رضی اللہ عنہ کے مختصر حالات زندگی کے اوپر انہوں نے روشنی ڈالی اپنے علم کے مطابق۔ اب میں ہمارے پروگرام کے آخری طالب علم کو دعوت دیتا ہوں، محمد ایاز الدین۔ قرآن مجید کے جتنے علوم ہیں ان میں سب سے خشک علم اگر کوئی ہے تو وہ تجوید کا علم۔ اتنا خشک علم ہے کہ دلچسپی والا آدمی ہی اس کو پڑھ سکتا ہے، ورنہ بال سفید ہونے کے چانسز زیادہ ہے۔ لیکن اس طالب علم کا کمال ہے کہ اس نے قواعد مثالوں کے ساتھ یاد کیا ہے، تو اس ہیرے کو بھی میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ تختی نمبر پانچ، حرف لین دو ہے، واو یا واو ساکن سے بے زبر ہو، یا ساکن سے بے زبر ہو،
ان دونوں حرفوں کو نرم آواز کے ساتھ جلدی ادا کریں. فل ان بھی معروف آواز سے پڑھے جاتے ہیں، جیسے اوفی، حولا. تختی نمبر نو. تختی نمبر نو اظہار حرف عرقی چھ ہے، حمزہ ہا عین ہا خین خا. تنوین یا نون ساکن کے بعد حرف عرقی آئے تو نون کی آواز کو ظاہر کر کے لا گناہ کے جل پڑیں گے، اس کو اظہار کہتے ہیں. جیسے طیرن ابابیلا نارن حامیتن. اخفا کے معنی کیا ہے؟ اخفا کے معنی چھپانا. اس کا فائدہ؟ تختی نمبر دس اخفا، حرف اخفا پندرہ ہے. تا سا جیم دال زال زا سین چھین سوت زوت تو زفا قف قف. تنوین یا نون ساکن کے بعد حرف اخفا آئے تو نون کی آواز کو ناک میں چھپا کر پڑھنا چاہیے، جیسے چھپا کر پڑھنا چاہیے. نوک زبان تال سے ہٹا کر جیسے اردو میں پھنکا کر نون کو پڑھتے ہیں. اخفا کی مقدار ایک الف ہے، جیسے مد کتنے ہیں؟ تین. کیا کیا ہے؟ مد متصل، مد منفصل، مد لازم. مد لازم کی مثال، مد لازم کا قاعدہ. مد لازم حرف مدہ کے بعد والے حرف پر جزم یا تجدید ہو تو مد لازم ہوگا. ایک الف سے زیادہ کھینچ کر پڑھنے کو مد کہتے ہیں. مد لازم کو کتنے الف کے برابر کھینچنا چاہیے؟ تین سے پانچ. السلام علیکم. ابھی تک ہم مدرسے کے نونہالوں کا تعلیمی مظاہرہ سماعت فرما رہے تھے. اب میں مہمانوں کے حضور پہنچتا ہوں ان اشعار کے ساتھ. دشمن ہی صحیح ہم ذیشان بنا دیں گے، نفرتوں کو محبت کا عنوان بنا دیں گے. کچھ روز صحیح دن رات گزار مدارس میں، یہ مدارس تجھے انسان بنا دیں گے. تو میں ناظم محترم جناب سید آصف عمری حفظہ اللہ سے گزارش کرتا ہوں کہ ڈائش پر تشریف لائیں اور اظہار خیال فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حامد و مصلیاً، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته. قابل احترام امیر جمعیت الشیخ شفیق عالم خان جامعی حفظہ اللہ، ناظم مالیات جناب عبدالقادر بن عبدالرشید صاحب، اور ہمارے آج کے اجلاس کے مہمان مقرر جناب حافظ جاوید عثمانی ربانی حفظہ اللہ، اور اس مدرسے عبی بن کعب رضی اللہ عنہ لتحفیظ القرآن کے نگران اور ذمہ دار جناب عبدالعزیز عرف صدیق بھائی، اساتذہ مدرسہ، عزیز طلبہ، مہمان اور پردہ نشین خواتین، محترم سامعین کرام، آج کا یہ اجلاس جو مدرسے عبی بن کعب کے طلبہ کا تعلیمی مظاہرہ اور ان کو انعامات کے سلسلے میں رکھا گیا ہے، اسی مناسبت سے میں صرف پانچ منٹ میں اپنی بات کو پیش کروں گا. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو حسن عمل کی توفیق عطا فرمائے. قرآن مقدس کی اس آیت کو میں نے پیش کیا ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے ان لوگوں کا ذکر کیا جن کو اللہ رب العزت نے کتاب عطا فرمائی، اور وہ لوگ جو اس امت مسلمہ سے پہلے جس قوم کو بھی کتاب دی گئی تھی ان کا بھی اس میں تذکرہ ہے، لیکن خصوصیت کے ساتھ وہ حاملین قرآن
جو قرآن کے حقوق کو جانتے ہیں، قرآن کے نزول کے مقصد کو پہچانتے ہیں، تو انہی کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الذین آتیناہم الکتاب، جنہیں ہم نے کتاب عطا کی ہے وہ لوگ اس کتاب کی تلاوت کا حق ادا کرتے ہیں، جیسے قرآن میں ایک اور مقام پہ فرمایا یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ سے ایسے ڈرو جیسے اس سے ڈرنے کا حق ہے، جس طرح حق تقویٰ ہے اسی طرح اس آیت میں حق تلاوت کا ذکر ہے۔ حق تلاوت کیا ہے؟ علماء مفسرین نے اس سلسلے میں پانچ باتیں ذکر کی ہے، قرآن کریم کے ہم پر پانچ بنیادی حقوق ہیں۔ سب سے پہلا حق یہ ہے کہ اس کتاب مقدس پر ایمان لایا جائے، اس کی تعلیمات پر یقین کیا جائے، یہ سب سے پہلا حق ہے۔ اور اس کا دوسرا حق یہ ہے کہ اس کی تلاوت کی جائے، تلاوت میں تجوید، مخارج کے حروف کی ادائیگی، اس کا تلفظ اور اس کی رعایت، یہ تمام چیزیں شامل ہیں، یہ دوسرا حق۔ اور تیسرا حق قرآن کریم کو سمجھنا ہے، فہم قرآن ہے۔ قرآن کو سمجھنے کا جو اصول ہے وہ حدیث مبارکہ ہے اور فہم سلف ہے، صحابہ اکرام کے فہم کی روشنی میں ہمیں قرآن کو سمجھنا ہے۔ اگر ہم قرآن کو اپنی عقل سے اور اپنے انداز سے سمجھیں گے اور اس کی تفسیر اپنی رائے سے پیش کریں گے تو شریعت میں اس طرح کا عمل گمراہی کی طرف لے جانے والا ہے۔ اور اس سلسلے میں سخت وعید آئی ہے من قال فی القرآن برائیہ، جس نے بھی قرآن میں اپنی رائے سے اپنی جانب سے کوئی بات ایسی کہی جو کہ اصولاً قرآن کی وہ تفسیر نہیں تھی تو یہ اس کے لیے حرام ہے، یہ تیسرا حق ہے۔ چوتھا حق یہ ہے کہ قرآن کریم کو کی تعلیمات پر عمل کیا جائے، ورنہ قرآن کو پڑھنا، قرآن کو اچھے انداز سے پڑھنا، مخارج سے پڑھنا اور عمدہ قرأت سے، حسن قرأت سے پڑھنا، یہ اس کا ایک حق تو ہے لیکن نزول قرآن کا مقصد نہیں ہے۔ قرآن کے نزول کیے جانے کا مقصد قرآن کی تعلیمات پر تدبر کرتے ہوئے عمل پیرا ہونا ہے۔ لِيَدَّبَّرُوا آیَاتِهِ وَلِيَتَذَكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ، یہ نزول قرآن کا مقصد اور قرآن کا چوتھا حق ہے۔ پانچواں حق یہ ہے کہ اس قرآن کو ہم نے سیکھ لیا ہے، سمجھ لیا ہے، اس کے مطابق ہم نے عمل بھی کیا ہے، لیکن قرآن کو اوروں تک نہیں پہنچایا تو بھی ہم مجرم ہوں گے، گناہ گار ہوں گے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اپنے ایمان والے بندوں سے فرمایا کہ اس کتاب کو ان لوگوں تک پہنچاؤ جہاں تک یہ کتاب نہیں پہنچی ہے۔ تو ہم اور آپ پر یہ ذمہ داری ہے کہ قرآن کریم کے پانچ بنیادی حقوق کو اچھی طرح سمجھیں۔ پہلا حق اس پر ایمان رکھنا ہے، اور دوسرا حق اس کو اس کی تلاوت تجوید کے ساتھ، مخارج کی ادائیگی کے ساتھ کرنا ہے، تیسرا حق یہ ہے کہ اس کو سمجھنا ہے، چوتھا حق اس پر عمل پیرا ہونا ہے، اور پانچواں اللہ کے بندوں تک اس کو پہنچانا ہے۔ یہ پانچ حقوق ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے اس کی اپنے علم اور اپنی صلاحیت کے مطابق۔ تو بڑی خوشی اور مسرت ہوئی اس موقع پر کہ اس کتب خانے میں، مسجد محمدیہ میں، الحمدللہ ہمارے صدیق بھائی صاحب نے مدرسہ عبی بن کعب قائم کیا اور بہت اچھے انداز سے اسے چلا بھی رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس میں استقامت عطا فرمائے اور یہاں پڑھنے والے طلباء کو دین پر استقامت اور دین پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس مدرسے کے نگران
ذمہ داران معاونین اور اس کے مؤسسین کو اللہ تبارک تعالیٰ اجر عظیم سے نوازے اور اس کا اجر و ثواب برابر ان لوگوں تک بھی ملتا رہے جو قرآن کو سیکھیں گے پڑھیں گے اور دوسروں تک پہنچائیں گے. کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان جب مر جاتا ہے تو اس کے سارے اعمال منقطع ہو جاتے ہیں، صرف نفع بخش علم ہی انسان کو اس کے مرنے کے بعد بھی فائدہ پہنچاتا ہے. اذا مات الانسان انقطع عمله الا من ثلاث، جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علم ينتفع به فرمایا. اور اسی حدیث میں یہ جملہ بھی ہے کہ اگر آپ کو اللہ تعالیٰ نے اولاد عطا کی ہے تو اولاد کو دینی تعلیم سے آراستہ کرنا، نیک اولاد کو نیک بنانا، صالح بنانا، یہ بھی والدین کے لیے اجر و ثواب کا ذریعہ ہے. ولد صالح یدعو لہ. تو یہ چند باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی. اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے، ہماری کوتاہیوں کو غلطیوں کو درگزر کر کے ہمیں دین پر چلنے والا، دین کا سچا دائی بنائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی ہم ناظم محترم سے قرآن مجید کے حقوق پر مختصر انداز میں خطاب سماعت فرما رہے تھے. اس کے بعد میں مدرسہ احادہ کے استاد عبدالعلیم صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ مدرسے عبی بن کعب کی مختصر کارکردگی اور پیش فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول الکریم، اما بعد، مدرسہ عبی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ کا مختصر تعارف. الحمد للہ مدرسہ حاضہ کی ابتدا 1 نومبر 2015 سے ہوئی. جناب یاسر صاحب اور جناب عبدالعزیز صدیق صاحب کی کوششوں اور محنتوں سے اس مدرسے کا آغاز ہوا. مدرسے کی غرض و غایت، اس علاقے کے قریب کوئی ایسی دینی درسگاہ نہیں تھی جس میں آج کی بگڑتی ہوئی نسل کو صحیح دینی تعلیم دے سکے. غیر مسلکی اداروں میں ہمارے بچے تعلیم حاصل کر رہے تھے. لہٰذا ان تمام خامیوں کو مد نظر رکھتے ہوئے جناب یاسر صاحب اور جناب عبدالعزیز صدیق صاحب نے یہ ارادہ کیا کہ وہ اس خامی کو دور کرے. لہٰذا مدرسہ عبی بن کعب کی بنیاد ڈالی گئی. صرف 4 طلباء سے اس مدرسے کا آغاز ہوا. الحمدللہ آج تقریباً 21 بچے مدرسہ حاضہ میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں. اس کے علاوہ مغرب بعد، یعنی مغرب بعد عصری تعلیم حاصل کرنے والے بچوں کے لیے بھی تعلیم کا انتظام ہے. مدرسے کا نصاب، مدرسے میں نورانی قاعدہ، ناظر قرآن، حفظ قرآن کے ساتھ ساتھ دینیات میں احادیث، روز مرہ کی دعائیں، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اسلامی عقیدہ موجود ہیں. حفظ قرآن میں جملہ 6 طلباء موجود ہیں. ناظر قرآن میں 12 طلباء ناظرہ قرآن کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں اور نورانی قاعدے میں 3 طلباء تعلیم حاصل کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مدرسے کے ذمہ داروں کو اور جو بھی مدرسے کے پیچھے کوشش کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو خیر و عافیت سے رکھے اور اس کا نعم البدل نصیب فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. اس کے بعد میں آج کے مہمان مقرر فضیلت الشیخ حافظ جاوید عثمان ربانی حفظہ اللہ کو بصیرت افروز خطاب کے لیے دعوت دیتا ہوں. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادی له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد،
فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اس اللہ کے نام سے ابتدا جس کے ناموں کی کوئی انتہا ہی نہیں اس ذات اقدس پر کروڑوں درود و سلام ہوں جو تمام جہانوں کے لیے رحمت للعالمین بن کے آئے تھے۔ محترم صدر جلسہ، اسٹیج پر موجود معزز علماء کرام، اساتذہ کرام، ذمہ داران مدرسہ عبی بن کعب، برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگو، دوستو، عزیز ساتھیو، لائق احترام ماؤں اور بہنوں، پیارے بچوں، اس پر مسرت موقع پر جو کہ مدرسہ عبی بن کعب کا ایک علمی مظاہراتی پروگرام بھی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ جیسے اینول ڈے فنکشن ہوتا ہے اس طرح کا ایک فنکشن بھی ہے، اور مجھے یہ سن کر بڑی مسرت ہوئی کہ یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو حفظ کرایا جا رہا ہے، اور مجھے دیکھ کر بھی بڑی مسرت ہوئی کہ جو طلبہ یہاں پر آئے انہوں نے دینیات کے سلسلے میں سوال جواب کا جو سیکشن رکھا، مجھے وہ ایک یونیک پروگرام لگا کہ استاد سوال کرے اور طالب علم جواب دے، کیونکہ اسلاف کا یہ قول ہے کہ سوال کرنا خود آدھا علم ہے، تو سوال جواب کا یہ انداز مدارس میں اختیار نہیں کیا گیا ہے، یہ بہت اچھی بات ہے اور یونیک بات لگی مجھے۔ اور تجوید و مخارج کے سلسلے میں بھی جو طالب علم نے اپنا علمی مظاہرہ کیا وہ بھی بڑا یونیک لگا، کیونکہ عام طور پر کیا ہے مدارس میں تجوید تو پڑھا دیتے ہیں لیکن اس کے جو قواعد ہیں اس کو حفظ کرا کر ان کو اس حیثیت سے مثالیں یاد نہیں کرائے جاتے، وہ بھی بہتر سے بہتر ایک انداز لگا۔ اللہ تبارک و تعالی جنہوں نے کوششیں کی ہیں اساتذہ کو، کیونکہ اصل میں طلباء آ کے یہاں بولتے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ طالب علم بولتا ہے، اصل میں سمجھتا ہوں اس کے پیچھے استاد بولتا ہے، استاد جب محنت کرتا ہے تو تب کہیں جا کے بچہ بول پاتا ہے، تو اصل محنتیں تو استاد کی ہوتی ہیں جو طالب علم کو مائک پکڑنا سکھاتا ہے، کھڑنا سکھاتا ہے، تو اصل مسئلہ ان کا ہے، ان کا شکر گزار بھی ہوں، اور امت کو ایسے اساتذہ کی ضرورت بھی ہے۔ تو ماشاءاللہ ایک بہت اچھا پروگرام رہا، اور جنہوں نے کیا ہے عبی بن کعب کی سیرت پیش کی، میں ان طالب علم کو خاص طور پر خصوصی مبارکباد دیتا ہوں، حالانکہ انہیں دشواری ہو رہی تھی لیکن یہ دشواری گرتے ہیں گھوڑے شہ سوار ہی میدان جنگ میں، یہ گر گر کے اٹھنا جو ہے نا وہی اصل بندے کو آگے لے جاتا ہے، کہ مشکل جب پیش آتی ہے تو بندے کے اندر کچھ کرنے کا امنگ اور آرزو پیدا ہوتی ہے، کہ شہ سوار جو ہوتے ہیں وہ بنتے ہی جب ہیں جب میدان جنگ میں گر پڑتے ہیں، پھر اٹھتے ہیں، پھر جاتے ہیں، پھر آگے بڑھتے ہیں، تو وہ مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ خاص کر اس طالب علم کو میں گلے لگانا چاہتا ہوں، جاتے وقت ضرور ملوں گا میں، کہ آپ کو پست ہمت نہیں ہونا چاہیے، آپ کو آگے آنے کی اور کوشش کرنی چاہیے، یہی وہ کوشش ہوگی جو دراصل آپ کو ایک مقام، ایک مرتبہ،
معاشرے کے اندر دین اسلام کے اندر آپ کو عطا کرے گی. یہ دراصل ابتدا ہے کہ آپ نے کچھ بولنے کی کوشش کی, اور آج کیا ہے کوشش, کل پھل ثمرہ ملنے والا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی اس بچے کو بھی بہترین مقرر بنائے, اللہ تبارک و تعالی اسے امت کے اماموں سے ایک امام بنائے. تو غرض کے اے میرا دراصل جو میں نے بیٹھ کے دیکھا تھا اس پر ایک مختصر سا ایسا سمجھیے کہ میرے اپنے خیالات تھے جو میں نے شیئر کی, اگر گستاخی ہو گئی تو معافی چاہتا ہوں. تو جو اصل عنوان مجھے دیا گیا تھا وہ عنوان ہے مدارس کی اہمیت, جس کے لیے میں نے سورہ توبہ کی 122 نمبر کی آیت تلاوت کی, سورہ نمبر 9 اور 122 آیت نمبر, جس میں رب العالمین نے فقہ دین کی سمجھ دینی علوم کے لیے بتا رہا ہے کہ تمہارے اندر ایک جماعت ضرور ہونی چاہیے. وَمَا كَانَ الْمُؤْمِنُونَ لِيَنْفِرُوا كَافَّةً فَلَوْلَا نَفَرَ مِنْ كُلِّ فِرْقَةٍ مِنْهُمْ طَائِفَةٌ لِيَتَفَقَّهُوا فِي الدِّينِ. دیکھو سب کے سب تو آ کے عالم نہیں بن جا سکتے نا. ہم کہیں کہ 100% سب اپنا ہر کام چھوڑ دو اور مدارس کے لیے کیا ہے داخلہ لے لو, تو یہ نہ کبھی ہوا ہے نہ کبھی ہوگا. لیکن اس کے لیے اہم اور ضرورت جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالی نے بتایا کہ ہر جماعت میں سے ایک جماعت ہونی چاہیے, یعنی ہر ایک بڑی ٹکڑی میں سے ایک چھوٹی ٹکڑی ہونی چاہیے, ہر محلے میں سے کچھ بچے ہونے چاہیے, ہر ایک قبیلے میں سے کچھ افراد ہونے چاہیے, کہ اللہ کے فضل و کرم سے اسی نوعیت سے یہاں پر کیا ہے ایک چھوٹا سا مدرسہ. ابھی ایک استاد صاحب نے بتایا تھا کہ 4 بچوں سے شروع ہوا اور 21 کی آج تعداد ہے. ہم کہتے ہیں کہ آج 21 ہے تو کل 21,000 تک بھی پہنچ سکتی ہے, اس میں کوئی بعید بات نہیں ہے. مدارس ایسے ہی چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں, لیکن اللہ تبارک و تعالی کے فضل و کرم سے اللہ تبارک و تعالی انہیں بہت بڑا نافع اور امت کے لیے بہت بہترین طور پر اسلام کو سمجھانے کا ذریعہ بنا دیتا ہے. تو میرے بھائیوں یہ جو آپ ان بچوں کے یا تو کوئی پیرنٹس ہوں گے یا تو کوئی آ کر بڑا ہوگا یا تو کوئی بھائی ہوگا, تو جو آپ آج آ کے بیٹھے ہوئے ہیں اصل میں ان سے خطاب کرتا ہوں کہ ان مدارس کو تم چھوٹا نہ سمجھو, ان مدارس کو تم اسکول سے کم کی اہمیت نہ دو, بلکہ برابر کی بھی اگر اہمیت دو گے تو ہماری زندگی اور انقلاب برپا ہو جائے گا. آج مسئلہ یہ ہے کہ اسکول کہیں سر پہ چڑھا کے بٹھا کے رکھے ہوئے, اور عصری تعلیم کے لیے بندہ کیا ہے ایک آٹو والا بھی چاہتا ہے کہ اپنی پوری کمائی اس میں جھونک دے پھر بھی بچہ کچھ بن جائے, لیکن مدارس کے لیے وہ شوق و ذوق نظر نہیں آتا, جس کی وجہ سے علم کی کمی اور جہالت اور فتنوں کے ظہور کے اس زمانے میں فتنے ہمارے گھروں کے اندر داخل ہو رہے ہیں. اللہ محفوظ رکھے. تو فرمایا کہ فلولا نفر من کل فرقہ, ایسا کیوں نہ ہوا کہ تمہاری ہر جماعت میں سے ایک جماعت نکلتی. کیوں نکلتی؟ خاص مقصد اس کا کیا ہوگا؟ لِيَتَفَقَّهُوا فِي الدِّينِ. دیکھیے وہی لفظ فقہ بھی آ گیا, دین بھی آ گیا. دین کی سمجھ حاصل کرنے کے لیے خاص طبقہ کیوں نہ نکلتا؟ ہاں, اور کیوں, کیا کرنے کے لیے؟ فرمایا وَلِيُنذِرُوا قَوْمَهُمْ اِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ, جو جب یہ پلٹیں گے تو یہ اللہ رب العالمین کا ڈر اور خوف دلانے کے لیے یہ آ کے ان لوگوں کو سمجھائیں گے, بڑی جماعت کو. تو معلوم ہوا علماء وہ ہیں جو اللہ کا ڈر دلاتے ہیں, علماء وہ ہیں جو سیکھتے ہیں دوسروں کو سکھاتے ہیں. علماء کی سب سے بڑی ذمہ داری یہ ہے کہ جو پڑھا ہے اس کے لیے اپنی زندگی قربان کر دیں. عالم وہ نہیں ہے جو سیکھ کے کیا ہے کسی ایک کیا ہے کام میں لگ جائے, ایک تنخواہ پہ لگ جائے, بس اپنی زندگی گزار لے. عالم تو وہ ہے کہ جو سیکھا ہے اس کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دے. لِيَتَفَقَّهُوا فِي الدِّينِ وَلِيُنذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ, اپنے اپنے قبیلے, اپنے اپنے خاندان, اپنے اپنے قوم کو سدھارنے کی ذمہ داری علماء پر ہے, اور علماء بنانے کی ذمہ داری امت کے اہل حل و عقد اور اہل ثروت لوگوں کا کام ہے. یہ سسٹم جب تک رہا اللہ کے فضل و کرم سے بہترین طور پر ہمارے معاشرتی نظام چل رہے تھے, لیکن آج اس سسٹم کو ہم نے ڈیوائڈ کیا اور دینی اور عصری تعلیم کو اس طرح ڈیوائڈ کیا کہ عصری تعلیم والا وکیل ڈاکٹر ہو, باپ کا جنازے کی نماز پڑھنا نہیں آ رہا, اور ایک طرف دوسری طرف مدارس کے بڑے بڑے فقیہ
دنیاوی علوم سے بالکل کیا ہے کنارہ کشی اختیار کر گئے، جس کی وجہ سے یہ دو ٹکڑے بنا اور آج کیا ہے ہمارے لیے بہت سے مسائل کھڑا کر رہا ہے۔ تو یاد رکھیے، یہ جو چھوٹا سا مدرسہ ہے، یہ علم کا گہوارہ ہے، اس کو معمولی نہ سمجھے۔ اور دوسری بات، یہ اسلام کے قلعے ہیں، میں سمجھتا ہوں یہاں اصل اسلام دیکھنے میں آتا ہے۔ اگر یہ نہ رہیں گے تو ہو سکتا ہے امت ہی نیست و نابود ہو جائے۔ عصری علوم کے اعتبار سے بڑے بڑے انٹرنیشنل اسکول کیوں نہ ہو، میں خود ایک انٹرنیشنل اسکول چلا رہا ہوں، لیکن میں مانتا ہوں کہ ان اسکولوں کے مقابلے میں مدارس کی جو پوزیشن ہے، وہ پوزیشن کبھی ان اسکولوں کو ہم دے بھی نہیں سکتے نہ وہ لے سکتے ہیں۔ جو کچھ یہاں ہوتا ہے، ایک مدرسے میں پڑھا ہوا حافظ اور ایک اسکول میں بنا ہوا حافظ کو میں اچھی طرح جانتا ہوں، اس کا حفظ کتنا پختہ ہوتا ہے، اس کا حفظ کتنا کچا ہوتا ہے، خواہ اسلامک اسکول ہی کیوں نہ، لیکن مدارس اپنی جگہ اپنی اہمیت رکھتے ہیں۔ اچھا، دوسری بات، اصل میں میرا عنوان اہمیت پر تھا، تو میں نے سوچا کہ ایک خاکہ آپ کو دے دوں، اور مجھے 10 منٹ اور دیا گیا ہے، مجھے کہا گیا کہ 3:20 تک بولنا ہے، تو مجھے اور 10 منٹ ملے ہیں، 1-10 منٹ بول چکا ہوں۔ اگر آپ کیا توجہ کریں گے تو میں آپ کے سامنے ایک خاکہ رکھتا ہوں۔ سب سے پہلا مدرسہ ہم کیا سمجھتے ہیں کہ کہاں شروع ہوا، اس دور میں شروع ہوا، کیسے شروع ہوا، بیٹھنے والے تو جانتے ہیں، ہمارا مرکزی طور پر سب سے پہلا مدرسہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں شروع ہوا، تو کب شروع ہوا، اسے ہم مدرسہ کہہ سکتے ہیں، تو یہ ماشاء اللہ، کون ہاتھ اٹھائیے، ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو اور علم میں ترقی عطا فرمائے۔ دار ارقم، جو کہ مکی زندگی کے 4 سال یا 3 سال شروع ہو گیا، جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اصحاب رسول اللہ کو تعلیم دیتے تھے، اور اس وجہ سے دار ارقم نام پڑا کہ یہ ارقم بن ابی الارقم مخزومی کا مکان تھا، یہ ایک صحابی کا نام ہے، اور ان کا مکان ذرا ایک ٹیلے پہ تھا، ایک پہاڑی پہ تھا، جو مکے شہر سے تھوڑا سا کیا ہے مخفی تھا، لوگوں کو کیا ہے پتا نہیں چل سکتا تھا۔ اس وقت کا زمانہ ایسا تھا جو مشرکین مکہ مسلمانوں کی بو سونگتے ہوئے پھرتے تھے، دشمنان اسلام ہر طرح کی تکلیفیں دینے کے لیے پھرتے تھے۔ تو ایسے موقع پر جب ارقم بن ابی الارقم مخزومی نے اپنا مکان پیش کیا کہ اللہ کے رسول آپ یہاں آ کے رہیں، یہاں دشمن آپ کو نہیں پا سکیں گے اور یہاں محفوظ مقام بھی ہے، تو اللہ کے رسول تعلیم و تربیت کے لیے یہاں خوش ہوئے، اور یہ ترتیب سیرت نبوی کے کتابوں میں ارقم بن ابی الارقم مخزومی کے مکان کو اتنی اہمیت ملی، دار ارقم سے مشہور ہوا، اور سیرت نبوی لکھنے والے مصنفوں نے گویا کہ دور بانٹ دیا کہ بعض کو جب اسلام لائے تو کہا جاتا ہے کہ دار ارقم بننے سے پہلے اسلام لائے، یا بعض کو کہا جاتا ہے دار ارقم بننے کے بعد اسلام لائے۔ اتنی بڑی اہمیت ہے دار ارقم کی، جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تعلیم و تربیت دیا کرتے تھے۔ ان کے طالب علم اور استاد کون ہے، یہ بھی تو دیکھ لیجئے کتنے پیارے ہیں، استاد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، طالب علم بلال ہیں، طالب علم ابو فہیکا ہیں، طالب علم صہیب ہیں، طالب علم خباب ہیں، طالب علم سمیہ ہیں، طالب علم یاسر ہیں، طالب علم عمار ہیں۔ ان طلباء کی محنت دیکھو، جیسے جو پڑھایا ہے اس پڑھائی کے لیے، اس نصاب کے لیے جس میں رب العالمین نے فرمایا کہ کوئی شک ہی نہیں ہے، دنیا کا کوئی نصاب ایسا نہیں ہے جو شک سے بری ہو، واحد ایک کتاب ہے جس کو رب نے فرمایا کہ ذالک الکتاب لا ریب فیہ، کہ اس کے اندر کوئی شک نہیں ہے۔ نصاب تعلیم قرآن ہے، نصاب تعلیم کلام اللہ ہے، نصاب تعلیم کیا ہے، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ ہے، نصاب تعلیم حدیث رسول ہے، پڑھنے والے طلبہ بلال ہیں، صہیب ہیں، صہیب رومی ہیں، اسی طرح کے عمار ہیں، اور پڑھانے والے استاد محمد الرسول اللہ ہیں۔ جگہ یونیورسٹی مکہ
مکہ المکرمہ ہے اور پڑھائی گئی تعلیم پہ ایک ایک طالب علم ایسے ہے کہ اس کو جان جوکوں میں ڈالا جا رہا ہے، پتھر رکھا جا رہا ہے اور تپتی ہوئی ریت پہ لٹایا جا رہا ہے، انگار کے اوپر اس کو لٹا کے کیا ہے اس کی چربی اور اس کے گوشت کو پگھلایا جا رہا ہے، لیکن طالب علم اپنے علم کو جو لیا ہے وہ کبھی نہیں بھولتا، وہ کہتا ہے کہ احدن احدن احدن، میں اپنا نصاب نہیں بھول سکتا، میں اپنے استاد کی تعلیم نہیں بھول سکتا، میں اپنے استاد کے جو کچھ بھی کیا ہیں عقائد دیے ہیں اس سے روگردانی میں نہیں کر سکتا، حتیٰ کہ بلال کو مارا جا رہا ہے، حتیٰ کہ مار کھاتے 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 بے ہوش ہو گئے ہیں، انہی کے خون اور پیپ سے نکلا ہوا جو مادہ ہے وہ مادہ خود کیا ہے انگار کو ٹھنڈا کر دیتا ہے، یہاں تک کہ وہ بے ہوش ہونے کی کیفیت میں ہے، تب بھی مشرکین مکہ کان لگا کے کیا وہ بڑھ بڑھا رہے ہیں، کیا وہ بول رہے ہیں سننے کی کوشش کرتے ہیں، تو ان کے الفاظ ہیں احدن احدن، اللہ ایک ہے اللہ ایک ہے، یہ طالب علم ہے، یہ استاد ہے، یہ مدرسہ ہے، یہ معمولی طور پر نہیں ہے، اس کے عہدے معمولی نہیں ہیں، اس عہدے پہ سب سے پہلے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے، اسی سے اندازہ لگا لو استادوں کی کتنی بڑی اہمیت ہے، اور طالب علم صہیب تھے عمار تھے، اسی سے اندازہ لگا لو طالب علم کی کتنی بڑی اہمیت ہے، اسی لیے فرمایا کہ من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ لہ بہ طریقا الی الجنہ، جو کوئی علم کی راہ پہ چلتا ہے اس میں کوششیں کرتا ہے اللہ تبارک و تعالی اسے جنت کی راہ آسان کر دیتا ہے، گویا کہ یہ جنت کی راہوں پہ چلنے والے طلبہ ہیں، مسلمانوں علم حاصل کرو، علم کو اہمیت دو، علم کے بغیر اسلام ایسا ہے کہ مسلمان کہلانے کے بھی لائق نہیں کوئی بندہ اگر بغیر علم کے لا الہ الا اللہ کہتا ہے، فاعلم انہ لا الہ الا اللہ واستغفر لذنبک، سورہ محمد میں فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، پہلے جانو پھر علم حاصل کرو، تو مدارس کی تاریخ مکہ المکرمہ سے نبوت کے ابتدائی زمانے سے شروع ہوئی اور مدینہ منورہ میں اس کو ایک بہت بڑی یونیورسٹی میں تبدیل کر دیا، حالانکہ اس کی کوئی بڑی چھت نہیں تھی، بڑی عمارت نہیں تھی، بڑے بڑے کیا ہیں اس کے بلڈنگز خوشنما نہیں تھے، لیکن اس کے اندر اللہ کی قسم دوبارہ اور سہوارہ اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں وہ تعلیم ہو رہی تھی جو کائنات میں اس سے پہلے نہ کبھی ہوئی نہ قیامت تک ہوگی، جہاں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اصحاب صفہ کو تعلیم دیتے تھے، مدینہ منورہ کے اندر وہ چبوترا جو مسجد نبوی کے اندر آج بھی موجود ہے، گرین کارپیٹ پہ آپ جا کے دیکھ لیں، محراب ہوگا باب السلام سے آپ اندر داخل ہو، جو عمرے کو جاتے ہیں یا حج کو جاتے ہیں اس کے بالکل ٹھیک دو رو دو صف کے بعد وہ کارپیٹ ہے جہاں پر چبوترا تھا جس میں اصحاب رسول اللہ سب کچھ قربان کر کے آ کے بیٹھے ہوئے رہتے تھے تعلیم کی غرض سے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انہیں اپنے بچوں سے زیادہ چاہتے تھے، ان کا اتنا خیال رکھتے تھے، ایک مرتبہ دودھ آیا تو پوچھا گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں بھی بھوکے ہیں، کہا کہ گھر کا رہیے لیکن اہل صفہ کو بلا کے لے آئیے وہ بھی بھوکے ہیں، حضرت فاطمہ جیسی شخصیت آئی ایک مرتبہ کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم معلوم ہوا ہے کہ آپ کے پاس غلام آئے ہوئے ہیں اور مجھے بڑی مشکل ہوتی ہے، غلام کے بغیر ہر کام مجھے ہی کرنا پڑتا ہے، اگر آپ ایک غلام اس میں سے عنایت کر دیں تو مہربانی ہوگی، فاطمہ جو سب سے چہیتی بیٹی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، کہا کہ فاطمہ اگر تمہیں تھکان ہو رہی ہو تو رات کو سوتے وقت الحمدللہ 33 مرتبہ، اللہ اکبر 34 مرتبہ، سبحان اللہ 33 مرتبہ پڑھ لو، اللہ تبارک و تعالی تمہارے تھکان کو دور کر دے گا، یہ تسبیح فاطمہ سے مشہور ہے، اور کہا کہ اس غلام کے حقدار اہل صفہ ہیں، وہ تم سے زیادہ کیا ہیں حقدار ہیں، اتنا پیار کرتے تھے، اور انہی صفہ مدرسے کے آپ ایک ایک طالب علم کو لے لیں، حضرت ابو ہریرہ کو لے لیں، وہ کہتے ہیں کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہیں علم حاصل کرنے میں کوتاہی نہ ہو جائے بھوک کو بھی میں ایسے دباتا تھا کہ گویا کہ بھوک کی وجہ سے میں مسجد نبوی کے دروازے پہ پڑ جاتا تھا، اور لوگ گزرتے تو کہتے کہ میں پاگل ہو گیا ہوں،
حالانکہ میں پاگل نہیں ہوا تھا، میں تو بھوک کی وجہ سے مجھے چلنا بھی نہیں ہو رہا تھا، میں سوچتا تھا کہ بھوک کے لیے میں تلاش کروں کھانا تو اللہ کے رسول جو حدیث کہیں گے وہ میں سن نہ سکوں گا، اس واسطے میں باہر نہیں جاتا تھا۔ ہاں ایک مرتبہ خود ایسے ہوا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو ہریرہ دونوں کی ملاقات ہو گئی، اور حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ مجھے بھوک سے جان نکلی جا رہی تھی، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں پہنچے اور کہا کہ کچھ بھی ہے کھانے کے لیے؟ تمام بیویوں کی طرف سے، جو بھائی ایک وقت کیا ہے 9 بیویاں تھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ہی وقت میں، تمام بیویوں کے گھروں سے کیا جواب آیا کہ آج کچھ نہیں ہے کھانے کے لیے، تو اللہ کے رسول ابو ہریرہ کا حال جانتے تھے کہ بھوک کے مارے ان کا برا حال ہے لیکن پیش کرنے کے لیے کچھ نہیں ہے۔ علم دراصل کیا ہے؟ قربانی مانگتا ہے۔ مسلمانوں یہ چیز ہمیشہ ذہن میں رکھو، طالب علم مشکلات میں سے گزرتا ہے اور اسی کے بعد اس کو آسانیاں پیدا ہوتی ہیں۔ اہل صفہ کا حال دیکھو، کیوں آج بھی ہم 1400 سال بعد بھی ذکر کر رہے ہیں؟ انہوں نے اس کے لیے سب کچھ تش دیا، اس واسطے مدارس کے جو اساتذہ ہیں اور جو بچے ہیں ان کو کیا ہے، ان کے لیول کی حیثیت سے ان کی سیرتوں کو اجاگر کرنا ہے بچوں کے سامنے کہ بیٹا یہ دیکھو کیسے کیسے علم حاصل کرنے کے لیے ہمارے اسلاف نے قربانیاں دی، تاکہ بچوں کے اندر وہ توفیق اور وہ جوش اور خروش پیدا ہو کہ اسلاف کی ہمیں 1% بھی اگر مل جائے وہ شوق ذوق تو ہم کامیاب ہو جائیں گے۔ حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ ہم تھوڑی دیر انتظار کیے تو کہیں کہاں سے اطلاع ملی کہ گوشت کو ایک دودھ کا ایک پیالہ آیا ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ابو ہریرہ جاؤ جا کے اہل صفہ کو بلا کے لاؤ، جو کہ تقریباً اس وقت 70 کے قریب تھے۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ عجیب حال تھا میرا، میں سوچ رہا تھا کہ میری بھوک اتنی ہے کہ وہ ایک پیالا پورا کا پورا مجھے ہی نہ کافی ہوگا، اور میں سوچتا تھا کہ جب یہ پیالا آئے گا تو ابو ہریرہ کو اللہ کے رسول خود پیش کر دیں گے، ابو ہریرہ تم پی لو، لیکن اللہ کے رسول یہ کیا کہہ رہے ہیں کہ اور 70 بلاؤ تو مجھے کیا ملے گا پھر؟ لیکن ایک طرف یہ خیال تھا، دوسری طرف اللہ کے رسول کا حکم تھا کہ اللہ کے رسول نے کہا جاؤ جا کے بلا کے لاؤ، تو میں حکم کا انکار تو نہیں کر سکتا، تو اللہ کے رسول بہتر جانتے تھے۔ گئے جا لے آئے 70 کے 70 کو، اللہ کے رسول نے کہا ابو ہریرہ دودھ پیش کرو، 70 لوگوں کو دودھ پیش کیا گیا، اور یہ علم کا معجزہ دیکھیں، یہ علم کے لیے معجزہ ہے، اللہ کے رسول کا بھی معجزہ ہے، لیکن علم کی تقویت اور فضیلت کے اعتبار سے ہے، مدارس کی تقویت اور اس کی فضیلت کے اعتبار سے ہے کہ 70 لوگوں نے وہ دودھ پیا، بلکہ پیٹ بھر کے پیا، پھر بھی اس میں سے کوئی کمی نہیں ہوئی، حتیٰ کہ اللہ کے رسول نے پوچھا کہ ابو ہریرہ اب کون باقی ہے؟ کہا کہ اللہ کے رسول آپ اور میں، تو اللہ کے رسول مسکرا پڑے، کہا کہ ابو ہریرہ تم پیو، وہ پینے لگے، جب پی لیا پھر واپس کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ابو ہریرہ پھر پیو، پھر پیا، پھر واپس کرنے لگے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا پھر پیو، پھر پیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر واپس کر لینا تو کہا پھر پیو، کہا کہ اللہ کے رسول اب میں پی نہیں سکتا، میرا پورا کے پورا کیا ہے شکم سیر ہو چکا ہے، ایک جگہ بھی ذرا بھی خالی نہیں ہے میں پی سکتا۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لیا، پیا، ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ دودھ وہی کا وہی تھا جو پہلے میں تھا۔ تو مسلمانوں یہ احادیث ہمیں بتلاتی ہیں علم کی راہیں بڑی کشادہ ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، اللہ تبارک و تعالی علم کے معاملے میں اندھا اور آنکھوں والا، مردہ اور زندے کے مقابلہ پیش کرتا ہے، جو علم والا ہے وہ آنکھوں والا ہے، جو علم سے کنارہ ہے وہ کیا ہے اندھا ہے، جو زندہ ہے وہ علم والا ہے، مردہ جو ہے وہ جاہل ہے۔ تو یاد رکھیے اس میں بھی یہ چھوٹی کا علم قرآن کا حفظ، جیسا کہ ابھی شیخ نے فرمایا کہ آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتی، یہ ہم پر آیت بھی ہے، حق بھی بنتا ہے، اور اس سے بڑا چوٹی کا علم کوئی اور نہیں ہے۔ باتیں تو بہت ہیں لیکن کیا ہے وقت کی تنگی بھی ہے، اور دوسرے علماء کرام بھی ہیں، جو کچھ مجھے وقت دیا ہے وہ ختم بھی ہوا چاہتا ہے، جنہوں نے مجھے وقت دیا ہے ان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے میں اپنی جگہ لینا چاہتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی
اس ادارے کو قائم و دائم رکھے، دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی یہاں کے پڑھانے والے اساتذہ کرام کو بھی ان کا بہترین بدلہ دے، ذمہ داران جنہوں نے اس کو قائم و دائم رکھا ہے ان کو بھی کیا ہے اللہ تبارک و تعالی صحت و عافیت کے ساتھ دین و دنیا کی ہر بھلائی عطا فرمائے، جیسے ہم سب کو یہاں اکٹھا فرمایا ہے جنت الفردوس میں بھی اکٹھا فرمائے. اذا و باللہ التوفیق صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد. اسأل اللہ لی و لکم و لسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروا انه هو الغفور الرحیم. والسلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں فضیلت شیخ حافظ عبدالحمید محمدی کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ ڈیسک پر تشریف لائیں. ابھی ہم فضیلت شیخ جاوید عثمان ربانی حفظہ اللہ ورعا سے کلیدی خطاب سماعت فرما رہے تھے کہ آپ نے دینی مدارس کی اہمیت اور دینی و عصری علوم کی تفریق اور امت پر اس کا وبال، دینی تعلیم کے حصول کے لیے صحابہ کرام کی قربانیاں آپ نے پیش فرمائی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ شیخ کے علم و عمل میں اضافہ فرمائے. اس کے بعد میں ہمارے پروگرام کی آخری کڑی امیر محترم فضیلت الشیخ شفیق عالم خان جامعی حفظہ اللہ سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ ڈائس پر تشریف لائیں اور اختتام میں خطاب فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسولہ النبی الکریم، اما بعد، فقد قال اللہ تبارک وتعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید، فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، والله اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا وجعل لكم السمع والابصار والافئده لعلكم تشكرون. معزز و محترم علماء کرام، ذمہ داران مدرسہ، ذمہ داران مسجد، معلمین حضرات، حاضرین، عزیز طلباء، الحمدللہ آج مورخہ 20 اکتوبر 2018 بروز ہفتہ بعد نماز ظہر 2:15 سے مدرسہ عبی بن کعب کا یہ پروگرام شروع ہوا، جس میں ہارون احمد عبدالعزیز صدیق کی قرات کلام مجید سے آج کے پروگرام کا آغاز ہوا. سید موسیٰ حسین دینیات عقیدے سے کچھ متعلق کچھ باتیں پیش کیں. ظہیر محمد خان نے صحابی رسول عبی بن کعب کا مختصر تعارف کیا. محمد ایاز نورانی قیادے سے تجوید کے قواعد پیش کیے. اس کے بعد مولانا آصف عمری صاحب قرآن مجید کی تلاوت کا حق، قرآن فہمی اور قرآنی تعلیمات سے متعلق اور نزول قرآن کا مقصد اس کو وعدے کیا. اس کے بعد ہمارے مہمان مقرر فضیلت الشیخ جاوید عثمان ربانی حفظہ اللہ نے مدارس کی اہمیت اور دینی تعلیم کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہوئے قرآن و حدیث کی روشنی اور واقعات کی روشنی میں مختصر وقت میں جامع خطاب فرمایا. اب یہ وقت نہیں ہے کہ کچھ طویل باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں، پھر بھی میں 2-3 منٹ میں کچھ باتیں آپ کے گوشے گزار کرنا ضروری سمجھتا ہوں. ابھی شیخ محترم نے جس موضوع سے متعلق خطاب کیا ہے اسی موضوع سے متعلق کچھ باتیں ہیں، بغور سماعت فرمائیں. یہ تقریر کا وقت نہیں ہے، اس لیے میں جلد سے جلد آپ کے سامنے کچھ باتیں رکھوں گا. اسلام دین ہے اور یہی اصل علم ہے، اور اس کی پہلی وحی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر آئی ہے یہ بھی اس کی ابتدا بھی علم سے کی گئی ہے. اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم یعلم.
معزز حاضرین، شریعت اسلامیہ میں علم کی بڑی اہمیت ہے، اسی لیے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باب باندھا العلم قبل القول والعمل، یعنی کہنے اور عمل کرنے سے پہلے علم کا حاصل کرنا ضروری ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی قرآن مجید میں علم کے تعلق سے فرمایا فَعَلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ، اور دوسرے مقام پر اللہ رب العالمین نے کہا قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ. اور اللہ عز و جل و اکرام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دعا سکھائی وَقُلْ رَبِّ زِدْنِ عِلْمًا. اس علم کے حصول کے لیے مدارس و مکاتب کی ضرورت پڑتی ہے. آج میں اسی تعلق سے چند منٹوں میں کچھ باتیں رکھنا چاہتا ہوں. اسلام کی ترقی و بقا، تعلیمات اسلامیہ کی نشر و اشاعت، قرآن و حدیث کی تبلیغ و تشہیر کے لیے دنیا بھر میں دینی مدارس و مکاتب کی سرگرمیاں جاری ہیں. یہ بات روز روشن کی طرح آیا ہے کہ دین اسلام اور اسلامی تربیت کا نظام اہل دین و دانش اور فکر مند حضرات کے زیر نگرانی چلتا ہے. وہ قوم اپنے دین و ایمان میں نہ صرف سچی اور راسخ ہوتی ہے بلکہ رہنمایانہ و مصلحانہ زندگی بھی گزارتی ہے. ایمانیات، عبادات، معاشرت، معاملات، اخلاقیات میں سے ہر پہلو اور ہر رخ قابل تعریف و تحسین ہے جبکہ اس قوم کے پاس دینی تعلیم کا نظام ہو. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر مسلم پر دینی علم کا حصول فرض قرار دیا ہے. شریعت میں دینی تعلیم پڑھنے اور پڑھانے والوں کو امت کا سب سے بہترین طبقہ بتایا ہے. علم دین کے لیے نکلنے والے کو اللہ کے راستے میں بتایا ہے یہاں تک کہ وہ واپس لوٹ آئے. علم دین انسان کے لیے رہبر اور رہنمائے صادق ہے. علم دین ہی کو حق کو ثابت کرنے اور باطل کو نیست و نابود کرنے کا کام علم دین ہی کرتا ہے. علم دین ہی رب کی معرفت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معرفت اور دین اسلام کی معرفت پیدا کرتا ہے. علم ہی صحابہ اعظام اسلاف اکرام کی قدر کا سبق علم دین سے ملتا ہے. علم انسانیت کا عظیم درس دیتا ہے. علم امت کے لیے انبیاء اکرام کا پیش بہا قیمتی تحفہ ہے جو وراثت میں ملا ہے. علم سرمایہ نجات اور کامیابی کا مدار ہے. علم ہی ماں باپ کو اولاد کی صحیح تربیت پر توجہ دلاتا ہے اور اولاد کو والدین کا سچا فرما بردار بناتا ہے. علم بھائی بہنوں کے حقوق بتاتا اور اس کی ادائیگی کی طرف راغب کرتا ہے. علم ہی دین اسلام پر آئے دن ہونے والے اعتراضات، بیجا شکوک و شبہات اور فرقہ باطلہ اور فرقہ ضالہ کا ڈٹ کر مقابلہ کرتا ہے. یقیناً علم دین ہی دنیا و آخرت کی عافیت و سلامتی کا سامان اور ذخیرۂ نجات ہے. آئیے ذرا غور کیجئے، اس علم کو پہنچانے کے لیے ساری جد و جہد اور محنت مدارس دینیہ کے ذریعے کی جاتی ہے. اللہ کا پسندیدہ دین اور اس کی تعلیمات عام ہو، ہر بچہ اس سے بہرہور ہو، ہر مسلمان اپنی زندگی کے مقصد کو اچھی طرح سمجھے اور احکام شریعت کا پابند رہ کر زندگی گزار سکے. میں اس ذرعی موقع پر اولاد کے سرپرستوں سے گزارش کروں گا، اپنی اولاد اور اپنے ماتحتوں کو دینی تعلیم سے آراستہ کریں اور یقین جانیے یہی دینی مدارس و مکاتب اسلام کے مضبوط قلعے ہیں، ہدایت کے سر چشمے ہیں، دین کی پناہ گاہیں ہیں. ان میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی میراث تقسیم ہوتی ہے، اسلامی عقائد سے باخبر کیا جاتا ہے، مسائل و فضائل سے روشناس کرا کر اعمال پر ابھارا جاتا ہے. اسلام ان مضبوط قلعوں کی حفاظت اور استقامت میں دین کا استحکام مسمر ہے. ان مدارس کا رشتہ مکہ مکرمہ میں دار ارقم سے اور مدینہ منورہ میں صفہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جا ملتا ہے. صفہ اسلام کا پہلا مدرسہ ہے جس کو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قائم کیا تھا، جہاں پر معلم انسانیت محسن کائنات نے تعلیم دے کر ہیرو کو تراشا تھا. دنیا کے سامنے امن و محبت کے خوگر، الفت و وفا کا شیدائیوں کو پیش کیا تھا، جن کی تمام تر تعلیمات انسانیت کی بھلائی اور خیر خواہی پر مشتمل تھی، اور جو ساری انسانیت کے ہمدرد و غمخوار بن کر تشریف لائے اور قدم قدم پر محبتوں اور ہمدردی کا درس دیا، دلوں سے نفرتوں کو نکال کر محبتوں کو پیوست کیا. دنیا میں
تمام آباد مدارس کا رابطہ اسی صفحہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے، اور صحابہ کرام اس کے سب سے پہلے طالب علم رہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے معلم رہے۔ اس میں تعلیم حاصل کرنے والوں کو دین کی اشاعت و تبلیغ کے لیے دور دراز علاقوں میں بھیجا۔ تاریخ اسلام شاہد ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں عرب، شام، روم اور فارس وغیرہ کے کئی اسلامی سلطنت اسلام کے زیر نگی آ چکی تھیں۔ اس وقت کے کئی جید علماء حفاظ کو ان کا ذمہ دار مقرر کیا گیا۔ حالانکہ اس دور کے مدارس اور اس دور کے مدارس کی نوعیت الگ ہے۔ مدارس کا اگر اس معنی میں مدارس کا معنی اس انداز سے لیا جائے جس کی اپنی مستقل عمارت ہو، اساتذہ اور طلبہ ہوں، ایک خاص تعلیمی نظام ہو اور منصوبہ بندی کے تحت تعلیم و فنون کی تدریس ہوتی ہو، تو اس طرح کے مدارس کا وجود اسلام کے ابتدائی دور میں نہیں ملتا۔ مسجد ہی تمام مذہبی، علمی اور دیگر سرگرمیوں کا مرکز ہوا کرتی تھی۔ ان مدارس کا وجود ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ معمولی چھپروں سے لے کر بلند و بالا عمارتوں میں نظر آنے والے یہ مدارس دراصل اسلام کے مضبوط قلعے ہیں، اور یہ چھوٹے بچے جو اپنی عمر کے قیمتی لمحات چہار دیواری میں لگا دیتے ہیں وہ ہمارے محسن، ہمارے ایمان و عقیدے کے محافظ ہیں۔ وہ مدارس کے ساتھ ہمارے اور ایسے مدارس کے ساتھ ہمارے تعلقات مضبوط ہونا چاہیے۔ ہمیں ان مدارس اور اہل مدارس کی قدر کرنا چاہیے۔ اور یہاں پر میں آپ تمام سے بس اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے، وقت بھی ہو چکا ہے، یہی کہوں گا کہ مدارس ہمارے لیے بہت اہم ترین مقام رکھنے والے ہیں۔ ان مدارس کی، ان طلباء کی، ان کے ذمہ داروں کی، ان کے معلمین کی قدر سے نگاہ دیکھنا یہ ہماری ذمہ داری ہے، اور ان مدارس یہ اسلام کے مضبوط قلعے ہیں، ان کی حفاظت کرنا یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ میں آپ تمام سے یہی گزارش کروں گا کہ اپنے اولاد کو دینی تعلیم کی طرف راغب کریں۔ یہ دور بڑا پرفتن دور ہے، اور آج کے اس دور میں نت نئے فتنے ابھر رہے ہیں۔ ایسے وقت میں ہم کو ہمارے ایمان پر رکھنے کے لیے علم کا حاصل کرنا یہ انتہائی ضروری ہے۔ انٹرنیٹ کے ذریعے، واٹس ایپ، فیس بک کے ذریعے وہ علم حاصل نہیں ہوتا جو علم اساتذہ کے سامنے بیٹھ کر دو زانو ہو کر حاصل کرنے سے ہوتا ہے۔ اس میں صلاحیت پیدا ہوتی ہے، صالحیت پیدا ہوتی ہے۔ میں اللہ ذو الجلال والاکرام سے دعا گو ہوں کہ اللہ ذو الجلال والاکرام تمام مدارس کی حفاظت فرما، اور ان میں پڑھنے والے طلباء و طالبات کی حفاظت فرما، اور ہمارے معلمین و معلمات کی حفاظت فرما جو دین تعلیم کے لیے اپنے آپ کو وقف کیے ہیں۔ بس یہی چند باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کی ہیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ابھی ہم امیر محترم مولانا شفیق عالم صاحب حفظہ اللہ سے صدارتی خطاب سماعت فرما رہے تھے۔ وقت کی قلت کے باوجود آپ نے بڑے جامع انداز میں اپنا صدارتی خطاب پیش فرمایا۔ میں آپ کے صدارتی خطاب پر تبصرہ تو نہیں کروں گا، بلکہ شعر کا ایک مصرع آپ کے گوشے گزار کرتا ہوں۔ ایک پتھر کی بھی تقدیر سنور سکتی ہے، شرط یہ ہے کہ سلیقے سے تراشا جائے۔ ہدیہ تشکر کے لیے میں خاری خوش الہان حافظ عبدالحمید محمدی کو دعوت دیتا ہوں۔ لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ۔ محترم معزز علماء کرام و معلمین مدرسہ عبی بن کعب و ذمہ داران مسجد ہذا اور حاضرین مجلس، میں سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں، پھر اس کے بعد میں آپ سبھی حضرات کا شکر ادا کرتا ہوں کہ آپ سبھی حضرات نے اپنی قیمتی اوقات کو نکال کر کے اس پروگرام میں شرکت کی، اور اس مدرسے کے طلباء کے لیے ہمت افزائی اور حوصلہ افزائی فرمائی۔ میں اپنے صمیم قلب سے مدرسے کی جانب سے اور معلمین کی جانب سے اور انتظامیہ کی جانب سے آپ سبھی حضرات کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ
آپ کے آنے اور سننے اور بیٹھنے کو قبول فرمائے اور ہماری اس اٹھنے بیٹھنے کو ذخیرۂ آخرت بنائے. آمین. السلام علیکم.